देखो मत, जल्दी से करो सब्सक्राइब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबह सादिक के धुंध हल्के में, रोशन और गर्म दोपहर में, सुरमई शाम और फिर रात की तारीकी में, रोज़ाना दुनिया के गोशे गोशे में एक आवाज़ बुलंद होती है। ये आवाज़ 1400 सदियों से इसी तसलसल के साथ बुलंद हो रही है। हर दौर में इस आवाज़ ने यकसा कलमात अदा किए हैं। ये कलमात इस दीन के मानने वालों का सरमाया इफ्तिखार है, जिसे लेकर एक नबीउल उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ारान की सरजमीन पर उतरे। इन कलमात में वो रोब जलाल है जो बड़े बड़े जाबरों के दिलों को असीर कर लेता है। अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। रूए ज़मीन पर सबसे पहले इन कलमात को बुलंद करने की सादत जिस शख्स के हिस्से में आई, वो ना तो बेहद दौलतमंद थे, ना ही बहुत बाअसर, और ना ही उनके हुस्न और जमाल ने लोगों को मतवज्जह किया था, बल्कि वो एक हबशी नस्ल गुलाम थे जिनकी रंगत स्याह थी, आंखें सुर्ख और होंठ मोटे थे, लेकिन उनका दिल नहायत ही हसीन था। ये गुलाम जिन्हें अल्लाह ताला ने इज़्ज़त और शोहरत की बुलंदियों पर फायज किया, हज़रत बिलाल बिन रब्बाह रज़ियल्लाहु अन्हु थे। आप रज़ियल्लाहु अन्हु को ना सिर्फ दुनिया के पहले मुअज़्ज़िन होने का एजाज़ हासिल है, बल्कि आप रज़ियल्लाहु अन्हु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम खास भी थे। आप रज़ियल्लाहु अन्हु की खुशनसीबी का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में इरशाद फरमाया, बिलाल किस कदर अच्छा आदमी है, वो तमाम मुअज़्ज़िनों का सरदार है। बिलाल किस कदर अच्छा आदमी है, वो तमाम मुअज़्ज़िनों का सरदार है। बिलाल की कुनियत अब्बू अब्दुल्ला थी। वालिद का नाम रबाह और वालदा का नाम ममामा था। आप रज़ियल्लाहु अन्हु हबशी नसादर गुलाम थे। आप रज़ियल्लाहु अन्हु मक्का में पैदा हुए। आप रज़ियल्लाहु अन्हु की परवरिश कुरैश के मशहूर कबीले बनु जमा में हुई। ये अजीब इत्तफाक है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 मुअज़्ज़िनों बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु, अबू मखदूरा और उमरा बिन इब्न कुलसूम रज़ियल्लाहु अन्हु ने मक्के के इसी कबीले में परवरिश पाई। हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु अन्हु मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमेशा मुअज़्ज़िन रहे। शुरू में वो एक काफिर उमैया बिन हल्फ के ग़ुलाम थे। इस्लाम ले आए, जिसकी वजह से तरह तरह की तकलीफ़ें दी जाती रहीं। उमैया बिन हल्फ जो मुसलमानों का सख्त दुश्मन था, उनको सख्त गर्मी में दोपहर के वक्त तपती हुई रेत पर सीधा लटाकर उनके सीने पर पत्थर की बड़ी सी सिल रख देता था ताकि वो हरकत ना कर सके, और कहता था कि या इस हाल में मर जाओ और ज़िंदगी चाहते हो तो इस्लाम से हट जाओ। मगर वो इस हालत में भी आहद आहद कहते थे, यानी माबूद एक ही है। रात को जंजीरों में बांध कर कोड़े लगाए जाते और अगले दिन उन जख्मों को गर्म ज़मीन पर डालकर और ज़्यादा ज़ख्मी किया जाता ताकि बेकरार होकर इस्लाम से फिर जाए या तड़प तड़प कर मर जाए। अजाब देने वाले उकता जाते, कभी अबू जहल का नंबर आता, कभी उमैया बिन हल्फ का, कभी औरों का, और हर शख्स इसकी कोशिश करता ताकि तकलीफ़ देने में ज़ोर ख़त्म कर दे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस हालत में देखा तो उनको ख़रीद कर आज़ाद फरमाया। चूँकि अरब के बुत परस्त अपने बुतों को ही माबूद कहते थे, इसलिए उनके मुकाबले में इस्लाम की तालीम और तौहीद कुछ ना थी, जिसकी वजह से हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु की ज़ुबान पर एक ही विर्द था, ये फ़कत ताल्लुक़ और इश्क की बात है। यही वजह है कि हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु को हर तरह से सताया जाता था, सख्त से सख्त तकलीफ़ें पहुँचाई जाती थी। मक्का के लड़कों के हवाले कर दिया जाता कि वो उनको गली कूचों में चक्कर देते फिरें, और ये थे कि वो एक ही है कि रट लगाए रखते थे। उसी का ये सिला मिला फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में मुअज़्ज़िन बने और इस्लाम की खिदमत में हमेशा अज़ान की खिदमत उनके सुपुर्द हुई। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद मदीना तैयबा में रहना और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह को खाली देखना मुश्किल हो गया। इसलिए इरादा किया कि अपनी ज़िंदगी के बचे कुछ दिन जहाद में गुजारेंगे। इसलिए जहाद में शिरकत की नीयत से चल दिए। एक अरसा तक मदीना मुनव्वरा लौट कर नहीं आए। एक मरतबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत की। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिलाल ये क्या जुल्म है, हमारे पास कभी नहीं आते। तो आँख खुलने पर मदीना मुनव्वरा हाजिर हुए। हज़रत इमाम हसन और हुसैन ने अज़ान की फरमाइश की।
لاڈلوں کی فرمائش ایسی نہیں تھی کہ انکار کی گنجائش ہوتی۔ اذان دینا شروع کی اور مدینہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زمانہ کی اذان کانوں میں پڑھ کر کوہرام مچ گیا۔ عورتیں تک روتی ہوئی گھروں سے نکل پڑی، چند روز قیام کے بعد واپس لوٹ گئے۔ یہ کامل عشق و محبت کا جذبہ تھا جو بلال رضی اللہ عنہ کو کسی وقت بھی اپنے محبوب آقا سے جدا نہ ہونے دیتا تھا۔ وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ادنا سے ادنا تکلیف بھی برداشت نہ کر سکتے تھے اور ہمتاً خدمت بجا لانے کے لیے تیار رہتے تھے۔ ہوا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں وہ خدمت بجا لانے کا ارشاد فرماتے یا نہ فرماتے۔ سفر کے دوران میں جب دوپہر میں دھوپ شدت اختیار کر لیتی تو حضرت بلال رضی اللہ عنہ بغیر کہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر پر چادر تان دیتے۔ غزوات کے موقع پر وہ میدان جنگ سے کچھ دور ایک سائبان کھڑا کر دیتے جہاں سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنگ کا نظارہ کرتے اور مناسب حال ضروری ہدایات دیتے رہتے تھے۔ جب تک جنگ جاری رہتی بلال رضی اللہ عنہ برابر میدان جنگ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خیمے کے درمیان چکر لگاتے رہتے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات اور ضروری ہدایات فوج تک پہنچاتے رہتے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فاتحانہ شان سے مکہ میں داخل ہوئے تو نبی پاک نے بلال رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ وہ کعبہ کی چھت پر کھڑے ہو کر اذان دیں۔ جس وقت بلال کی آواز بطحائے مدینہ میں گونجی اور اشہد ان لا الہ الا اللہ کے الفاظ ان کے منہ سے نکلے تو مشرکین کے دل رنج و الم سے بھیگ گئے۔ ایک دفعہ عالم کشف میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جنت کا نظارہ دکھایا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے آگے بلال رضی اللہ عنہ کے قدموں کی آواز سنی۔ نماز کے بعد آپ نے پوچھا، بلال تمہیں اپنے کس عمل کے نتیجے میں سب سے زیادہ ثواب ملنے کی امید ہے؟ کیونکہ میں نے جنت میں تمہارے قدموں کی آواز اپنے آگے سنی ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے اس وقت نہ اپنے زہد و قناعت کا ذکر کیا، نہ جہاد فی سبیل اللہ کا، نہ ان تکلیف و مصائب کا جو آپ رضی اللہ عنہ کو رائے حق میں اٹھانی پڑیں اور جنہیں آپ رضی اللہ عنہ نے بڑے صبر و استقلال سے برداشت کیا، اور نہ اپنی طاقت اور فرما برداری کا، بلکہ صرف یہ کہا میں نے اسلام کے دوران کوئی ایسا غیر معمولی عمل نہیں کیا ثواب کا مستحق ٹھہرایا جاؤں۔ البتہ اتنا ضروری ہے کہ میں ہر وضو کے بعد 2 رکعت نفل پڑھ لیتا ہوں۔ اعلان نبوت کے چند روز بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک رات مکہ کی ایک گلی سے گزر رہے تھے کہ انہیں ایک گھر میں سے کسی کے رونے کی آواز آئی۔ آواز میں اتنا درد تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے اختیار اسی گھر میں داخل ہو گئے۔ دیکھا تو ایک نوجوان جو کہ حبشہ کا معلوم ہوتا ہے چکی پیس رہا ہے اور زاروں قطار رو رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے رونے کی وجہ پوچھی تو اس نے بتایا کہ میں ایک غلام ہوں، سارا دن اپنے مالک کی بکریاں چراتا ہوں، شام کو تھک کر جب گھر آتا ہوں تو میرا مالک مجھے گندم کی ایک بوری پیسنے کے لیے دے دیتا ہے جس کو پیسنے میں ساری رات لگ جاتی ہے۔ میں اپنی قسمت پر رو رہا ہوں کہ میری بھی کیا قسمت ہے، میں بھی تو ایک انسان ہوں، میرا جسم بھی آرام مانگتا ہے، مجھے بھی نیند آتی ہے، لیکن میرے مالک کو مجھ پر ذرا بھی ترس نہیں آتا۔ کیا میرے مقدر میں ساری عمر اس طرح رو رو کے زندگی گزارنا لکھا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہارے مالک سے کہہ کر تمہاری مشقت کو کم نہیں کروا سکتا ہوں کہ وہ میری بات نہیں مانے گا۔ ہاں میں تمہاری تھوڑی مدد کر سکتا ہوں کہ تم سو جاؤ اور میں تمہاری جگہ پر چکی پیستا ہوں۔ وہ غلام بہت خوش ہوا اور شکریہ ادا کر کے سو گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی جگہ چکی پیستے رہے۔ جب گندم ختم ہو گئی تو آپ اسے جگائے بغیر واپس تشریف لے آئے۔ دوسرے دن پھر آپ وہاں تشریف لے گئے اور اس غلام کو سلام کر کر اس کی جگہ چکی پیسنے لگے۔ تیسرے دن بھی یہی ماجرا ہوا کہ آپ اس غلام کی جگہ ساری رات چکی پیستے اور صبح کو خاموشی سے اپنے گھر تشریف لے آتے۔ چوتھی رات جب آپ وہاں گئے تو اس غلام نے کہا، اے اللہ کے بندے، آپ کون ہو اور میرا اتنا خیال کیوں کر رہے ہو؟ ہم غلاموں سے نہ کسی کو کوئی ڈر ہوتا ہے اور نہ کوئی فائدہ، تو پھر آپ یہ سب کچھ کس لیے کر رہے ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں یہ سب انسانی ہمدردی کے تحت کر رہا ہوں، اس کے علاوہ مجھے تم سے کوئی غرض نہیں۔ اس غلام نے کہا کہ آپ کون ہو؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تمہیں علم ہے کہ مکہ میں ایک شخص نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے؟ اس غلام نے کہا، ہاں میں نے سنا ہے کہ ایک شخص نے جس کا نام محمد ہے اپنے آپ کو اللہ کا نبی کہتا ہے۔
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں وہی محمد ہوں۔ یہ سن کر اس غلام نے کہا کہ اگر آپ وہی نبی ہیں تو مجھے اپنا کلمہ پڑھائیے، کیونکہ اتنا شفیق اور مہربان کوئی نبی ہی ہو سکتا ہے جو غلاموں کا بھی اس قدر خیال رکھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں کلمہ پڑھا کر مسلمان کر دیا۔ پھر دنیا نے دیکھا کہ اس غلام نے تکلیفیں اور مشقتیں برداشت کیں، لیکن دامن مصطفیٰ نہ چھوڑا۔ انہیں جان دینا تو گوارا تھا، لیکن اتنے شفیق اور مہربان نبی کا ساتھ چھوڑنا گوارا نہیں تھا۔ آج دنیا انہیں بلال حبشی رضی اللہ عنہ کے نام سے جانتی ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔